میری بیٹی بولتی نہیں ہے، 4.5 سال بچے کی عمر ہے۔ اللہ پاک شفا عطا فرمائے، قوت گویائی نصیب فرمائے۔ اچھا دیکھیں، جو بچے بولتے نہ ہوں یا بولنے میں رکاوٹ ہو یا واضح الفاظ نہیں نکال پاتے ہوں زبان سے، یا جن کی زبان میں اللہ نہ کرے لکنت ہو، تو نماز فجر کے بعد یہ آیات بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ دیکھیں، ایک پاک کنکری، چھوٹے ایک کنکری لے لیں ہلکا سا، لیکن کوشش یہ کیجیے گا کنکری کا استعمال اس وقت کریں کہ جب بچی کچھ سمجھدار ہو۔ صحیح۔ اچھا، اس کا طریقہ کار پہلے نوٹ کر لیں آپ، ایک پاک کنکری بچی کے منہ میں رکھ کر پھر آپ یہ آیت کریمہ بچی سے پڑھوانے کی کوشش کریں، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ بالفرض بچی نہیں پڑھ سکتی ہو تو پھر یہ آیات آپ خود، پاک کنکری پھر منہ میں نہ رکھیں، پھر آپ خود یہ آیات پڑھ کر آپ بچی پر دم بھی کریں، پانی پہ دم کر کے بھی پلائیں۔ 4.5 سال عمر ہے نا بچی کی، تو آپ اس کے مطابق عمل کر لیں، بچے پر دم کریں، انشاءاللہ الکریم بچے بولنا شروع کر دیں گے انشاءاللہ۔